السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امام طبراني رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعہ ذکر فرمایا ہے کہ ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو شدید بھوک لگی ہوئی تھی. آپ نے اپنے گھروں میں پیغام بھیجا کچھ کھانے کو ہو تو بھیجئے. تو سب ازواج مطہرات کی طرف سے پیغام آیا کہ آج تو ہماری گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. تو آپ علیہ السلام نے دعا کی اللهم اني اسالك من فضلك ورحمتك فانه لا يملكها الا انت. اللہ تعالی میں آپ سے آپ کے فضل اور آپ کی رحمت کی دعا کرتا ہوں, اس لیے کہ ان دونوں کا مالک آپ کے سوا کوئی نہیں ہے. تو اتنے میں کیا ہوا کہ ایک بکری روسٹ شدہ آپ علیہ السلام کو پیش کی گئی, آ گئی, اللہ تعالی نے بھیج دی. تو آپ علیہ السلام نے فرمایا ہذہ من فضل اللہ, یہ اللہ کا فضل آ گیا ہے. اور ونحن ننتظر الرحمہ, اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے انتظار میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. معنی یہ ہوا کہ جب بھوک زیادہ لگ جائے, وسائل نہ ہوں, مالی مشکلات ہوں, فائنانشل کرائسز ہوں, تو ایسی کیفیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے ان کے فضل اور ان کی رحمت کی بہت زیادہ دعا کرنی چاہیے. چونکہ رزق حلال یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل اور اللہ کی رحمت ہے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عظیم المرتبت دنیا و آخرت کے امام صلوات اللہ وسلامہ علیہ فداہ آبا انا و امہاتنا, جب آپ علیہ السلام کے گھر میں بھوک اور پیاس ہوتی تھی تو آپ علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے مانگتے تھے, تو مجھے اور آپ کو بھی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ہی مانگے. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.